الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ جی گون کتیرے کا حکیمی شربت ہے. یہ جو ہے تو جگر کی گرمی کے لیے, معدے کی تیزابیت کے لیے, پاؤں کی جلن کے لیے, یرکان, دائمی قبضیت, ہر ایک چیز کے لیے فائدہ مند ہے. اور اس میں جو ہیں ٹوٹل 16 اجزاء جو ہیں استعمال کیے جاتے ہیں, جس میں 7 چیزیں گرم ہیں اور 9 چیزیں ٹھنڈی ہیں. گرم جو چیزیں ہیں اس میں کاجو, بادام, میوہ, کھجور, چارمغز, تل, گلقند, یہ گرم چیزیں ہیں. اور جو ٹھنڈی چیزیں ہیں ان میں شربت سندل, گون کتیرہ, اس پہ غول, تخم ملنگا, اس پہ غول کا ست, خرمانی وغیرہ وغیرہ, یہ ساری چیزیں استعمال کی جاتی ہیں. آئیے اب ہم آپ کو اس کا طریقہ کار بتاتے ہیں کہ یہ کیسے تیار کیا جاتا ہے. اس میں سب سے پہلے کاجو, بادام, میوہ, کھجور, اشرفی, کروندہ, گلقند, گلاب کے پھولوں کا مربع, جی یہ ہے جی گون کتیرہ, یہ ہے جی خرمانی, یہ ہے جی شربت سندل, اور یہ ہے جناب اس پہ غول اور تخم ملنگا. برف حسب ذائقہ, اور اب اس کو جی مکس کیا جا رہا ہے. اب اس میں ہم چارمغز اور تل, پشتوں میں جسے گونزلے بھی کہتے ہیں, اور اب یہ جی اس پہ غول کا ست, چھلکا جسے کہتے ہیں انڈین وائر, اور یہ جی کشمش, اور جی یہ گون کتیرے کا حکیمی شربت جو ہے تو تیار ہو گیا ہے.